آج کے مختصر خوبصورت کلام میں ذکر ہے بل کھاتی ہوئی حسرتوں کا، انگڑائیاں لیتی ہوئی آرزوؤں کا، اور سینہ تان کے کھڑی خواہشات کا، پھر اس پریم نگر کی وادی کا جہاں پر تمام ارمانوں کی تکمیل ہے۔ کوئی بھی کلوں کا حکمران نہیں بلکہ دلوں کا حکمران۔ اگر آپ نئے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو اس غرض سے پریس کر دیں تاکہ خوبصورت کلام کے ساتھ خوبصورت معلومات کا خزانہ آپ کو وقتاً فوقتاً